چائنہ اور پاکستان کی دوستی جو ہے وہ مطلب بہت عرصے پہ محیط ہے اور بڑی مضبوط دوستی ہے, جس میں ظاہر سی بات ہے پاکستان کو مضبوط کرنے, اس کی معیشت میں اور انڈسٹریز میں اور انڈسٹریل کمپلیکسز میں بہت بڑا ہاتھ ہے. اور میرا یہ چائنہ ویڈیو کا ایز این آئی جی پہلا وزٹ ہے, لیکن میں یہاں پہ بحثیت مہمان کئی دفعہ آیا ہوں. اور ظاہر سی بات ہے کہ یہ مرکز ایک بڑا کلیدی کردار ادا کر رہا ہے ملکوں کو ساتھ لانے میں, چینی زبان کی فروغ میں, اور یہاں کے بچوں کو ڈیجیٹل میڈیا اسکلس سکھانے میں. چائنیز پروجیکٹس اس صوبے میں 37 پروجیکٹس ہیں, جس میں سی پیک پروجیکٹس ہیں, نان سی پیک پروجیکٹس ہیں, پرائیویٹ پروجیکٹس ہیں, اور اس میں سے بڑے پروجیکٹس بھی ہیں, جس طرح دیا میر بھاشا کا پروجیکٹ ہے جو کہ بہت بڑا پروجیکٹ ہے, لاتو لائم کا پروجیکٹ ہے, سوکھی کنارے کا پروجیکٹ ہے, مالا کوٹ ہائیڈرو پاور پروجیکٹ ہے, رشکئی کا جس طرح میرے دوست امرزت ملک صاحب نے کہا وہ پروجیکٹ ہے. اس کے علاوہ پھر ظاہر ہے تربیلا ٹیلنٹ 5 ہے. تو یہ وہ ملکی حیثیت کے بڑے کلیدی پروجیکٹس ہیں, ملکی ترقی کے لیے بڑی کلیدی اہمیت رکھتے ہیں. تو ظاہر سی بات ہے ان پروجیکٹس کی سیکیورٹی, ان پہ افغان کا موجود ہونا, ہمارے ڈی پی اوز آر پی اوز تمام پروجیکٹس پہ صبح بھر میں جائیں جہاں بھی لوکیٹڈ ہوں, تو وہ گئے ہیں. اور ہم نے کوشش یہ کی ہے کہ ان کی سیکیورٹی میں کوئی کرن رہ نہ جائے. اس میں اسپیشل برانچ نے بھی کام کیا ہے اور ڈسٹرکٹ پولیس نے بھی کام کیا, ایس ایس پی نے بھی کام کیا. اور ہماری کوشش یہ ہے کہ جو ہمارے بھائی یہاں ہماری مدد کے لیے ہماری اقتدار اڑانے کے لیے آئے ہوئے ہیں, ان کو ہم ایک محفوظ ایٹماسفیئر انوائرمنٹ یہاں پہ فراہم کریں.